रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। हमारे मुल्क के अंदर दिन ब दिन हालात अबतर से अबतर होते जा रहे हैं। हर तरह से ही हम हर तरह से परेशान भी हैं और हर तरह से हम गुमराह भी होते जा रहे हैं। ऊपर से लेकर नीचे तक बड़ी ही गुमराही है। लोगों के अंदर अखलाकियात जो हैं वो ख़त्म हो रहे हैं, एहसासात ख़त्म हो रहे हैं। यहाँ तक कि अब हमारे माशरे में इस हद तक लोग गिर गए हैं कि मरने के बाद इंसान का जो इस्लाम के अंदर बहुत इकराम बयान किया गया है, दुनिया के अंदर इंसान ने जैसी भी ज़िंदगी गुजारी हो, जिस तरह का भी वक्त गुजारा हो, लेकिन इस्लाम कहता है जब वो मर जाए तो उसके बड़े हुकूक़ हैं। 6 हक़ मुसलमान पर बयान किए हैं, जिनमें से एक ये भी है कि जब वो फौत हो जाए तो उसके जनाजे में जाए, बीमार हो जाए तो उसकी तीमारदारी करे। तो ये हक़ हैं जिन्हें आज हम तलफ़ कर रहे हैं। और देखिए आज एक और वीडियो देखी जिसके अंदर एक इंसान की इतनी तज़लील की जा रही है। और इससे पहले आपने वो मुल्तान वाला वाक़या भी सुना कि वो नशर अस्पताल की छत पर जो 500 लाशें जो हैं जो छत पे जो बेगौर कफन पड़ी हुई थी, जिन्हें परिंदे चील कौवे जो थे नोच नोच के खा रहे थे। कितनी बड़ी ये इंसानी इस माशरे के अंदर जहाँ आज हर तरफ तलीम ही तलीम है, हर तरफ जनाब लोग अपने आप को बड़े ग्रेजुएट कह रहे हैं। ऐसे माशरे के अंदर ये मामला क्यों हो रहे हैं? पहले ये चंद वीडियोस देखें और उसके बरक्स इसके साथ थोड़ी सी वो वीडियोस भी हैं जो जानवर होकर जानवरों का एहसास कर रहे हैं। आज हम अशरफुल मखलूक़ात इंसान होकर कितनी इंसानियत की नक़दरी कर रहे हैं, इंसानियत की कितनी तज़लील कर रहे हैं। और साथ में ये जानवरों की कुछ तस्वीरें भी देखें, वीडियोज़ भी देखें कि वो किस तरह जानवर होने के बावजूद किस तरह वो उनके अंदर एहसास भी हैं, मामलात भी हैं। तो ये सारे क्यों हो रहे हैं इसके बाद में तबसरा करते हैं। पहले ये कुछ वीडियोज़ देख लें। तो ये आपने वीडियोस देखी हैं और इसके अंदर आपने देखा किस तरह एक बंदा इस लाश को एक ट्राली पर उठा कर लाया और किस तरह उसने इसकी किस तरह तज़लील उसकी कर रहा है। देखें किस तरह उसको पहले खींच के उसने नीचे फेंका है। साथ गुजरने वाले इंसानों के भी ऊपर आफरीन है। जानवर के पास से गुजरे तो मरे हुए जानवर का एहसास करते हैं। ये जानवरों से बदतर इंसान देखें क्या करने के करीब से गुजर रहे हैं, बेहिसी देखें। और ये बंदा अगर चाहता तो किसी को आवाज़ दे लेता कि यार मेरे साथ ये लाश उतरवा दो और ज़रा कब्रिस्तान तक पहुंचा दो, लेकिन उस बंदे ने इस इंसान को इंसान समझा ही नहीं है। उसके अंदर इंसानियत नाम की चीज़ ही कोई नहीं। किस तरह उसने पहले उसको फेंका नीचे, किस तरह ज़बरदस्त तरीके से उसकी तज़लील की, फिर उसको खींचता हुआ। मरे हुए कुत्ते को भी लोग इस तरह नहीं खींचते जिस तरह उसने बंदे को खींच रहा है, इस लाश को खींच रहा है और खींचते हुए वो जहाँ उसको ले जा रहा है। और ये कितनी बड़ी इंसानियत की तज़लील है। तो मेरा सवाल आज तमाम लोगों से है, ऐसा क्यों हो रहा है? अगर कोई किसी गांव में रहने वाला या कोई आज से 50 साल पीछे वाला इंसान करता तो कहना था ये तालीम की कमी है, जहालत है। लेकिन ये जो काम नशर अस्पताल की छत पर हुए और ये जो काम आप देख रहे हैं, ये किसी दफ्तर वाले के, किसी महकमे की गाड़ी है, किसी महकमे वाले के बंदे हैं। तो ये ज़ाहिर है ये भी पढ़े लिखे बंदे हैं। तो बताएं फिर अब ये जहालत तो ना रही जिस जहालत की बात आप कर रहे हैं कि तालीम की कमी की वजह से। अब तो तालीम इतनी हो गई है, लोग डॉक्टर प्रोफेसर होकर भी उनके अंदर ये चीज़ एहसास नहीं है। इखलाक वाला मामला बिल्कुल ख़त्म हो गया। तो पता चला ये तालीम नहीं है, ये तालीम नहीं है, ये फ़न है जो हम सीख रहे हैं। और ये दिन ब दिन जितना ये फ़न सीखते जा रहे हैं, तालीम हासिल करने का मकसद ये होता है कि इंसान के अंदर इंसानियत आए, इखलाकियात आए, इंसान को दूसरे के एहसासात हो, इंसान दूसरे की दुख दर्द को महसूस करे। लेकिन ये तालीम पढ़ने वाले के अंदर दिन ब दिन हवस बढ़ती है, उसे जनाब हसद बढ़ता है, उसे ऊंचे से ऊंचे ओहदे का लालच है, उसे दौलत ज़्यादा इकट्ठी करने का लालच है, उसे दुनिया के जाहो मनसब चाहिए। इसके लिए वो कुछ भी कर सकता है, किसी हद तक भी जा सकता है। तो पता चला ये तालीम का मामला नहीं है। आज तो इतनी आम ये तालीम हो गई है। आज तो हमारे गले मोहल्लों में खुलने वाले स्कूल, आज आप किसी पसमानदा इलाके में भी चले जाएँ तो वहाँ पर जो स्कूल खुलता है वो इंग्लिश मीडियम होता है। वहाँ पर भी तालीम बड़ी आला दी जाती है। और आज तकरीबन हमारे शहरों के हर मोहल्ले और गली के अंदर स्कूल खुले हैं। आज तकरीबन हर घर का बच्चा स्कूल में जा रहा है। हर बंदा कुछ ना कुछ पढ़ा हुआ है। और जितने ज़्यादा पढ़े उतने ज़्यादा गुमराह, उतने ज़्यादा इखलाक इनके अंदर से ख़त्म हो चुके हैं, उतने ज़्यादा एहसासात से ये आरी हैं। तो पता चला ये मामला तालीम का नहीं है, बल्कि मामला एहसासात का, मामला इंसान के अंदर जो अखलाक हैं उनका है, जो इंसान की इंसानियत है उसका है। वो कैसे आएगी? तो मेरा तो मशवरा है सब लोगों से कि इन स्कूलों को बंद करें,
ان کالجوں یونیورسٹی کو بند کریں، ان مدارس کو بند کریں جہاں تعلیم تو بہت پڑھائی جا رہی ہے لیکن انسانیت کا کوئی درس نہیں دیا جا رہا، جہاں اخلاقیات کا کوئی درس نہیں دیا جا رہا۔ سابقہ دور کے اندر لوگ اتنے پڑھے لکھے نہیں تھے لیکن ان کے اندر احساس بہت زیادہ تھے۔ آپ جانتے ہیں جس نبی کا ہم نے کلمہ پڑھا ہے، جس دین کے ہم پیروکار ہیں، اس کے اندر ایک مرنے والے کی کتنی اہمیت ہے، کتنا اس کا مقام بیان کیا گیا ہے، کتنا اس کا حق بیان کیا گیا ہے۔ جب وہ مر جائے تو اسے غسل دیا جائے، غسل دینے والا ایماندار بندہ ہو۔ اگر غسل دیتے ہوئے وہ میت کے اندر کوئی غلطی، کوئی خامی، کوئی اس کے اندر عیب دیکھ لے تو اس کو چھپائے، اور اس کو چھپانے کا اجر کتنا ملے گا؟ سرکار نے فرمایا اللہ تعالیٰ اس کی 40 دفعہ بخشش فرما دے گا، 40 دفعہ اس کا ایک عیب چھپائے گا۔ تو پھر اس کو کفن دفن دینا یہ بھی فرض کفایہ ہے۔ ساری بستی والوں کے اندر کوئی نہ کوئی ایسا ہو جو اس کو عزت کے ساتھ کفن بھی دے، غسل بھی دے، اسے دفن بھی کرے، اس کی نمازہ جنازہ بھی پڑھے۔ اور جب میت کو اٹھانا ہے تو اس وقت مسئلہ یہ کہ اس کو اٹھاتے ہوئے نہ بہت زیادہ تیز بھاگیں، نہ بہت زیادہ آہستہ درمیانی چال کے ساتھ چلیں۔ تیز بھاگیں گے اس کو جھٹکے لگیں گے تو شریعت تو یہ بھی گوارا نہیں کرتی کہ مرنے والے کے جسم کو جھٹکا ہی لگ جائے، اور یہاں پر اسے کھینچ کے زمین پر مارا گیا۔ ایک صحابی ایک قبر پہ ٹیک لگا کر بیٹھے ہوئے تھے، آقا دو جہاں نے دیکھا تو آپ جلال میں آگے اس قبر والے کو تکلیف مت دو، تو پتہ چلا قبروں والوں کو بھی مرنے کے بعد بھی انسان کو تکلیف ہوتی ہے اگر اسے کوئی تکلیف دی جائے تو یہاں پر تو سارا معاملہ ہی الٹ ہو چکا میرے بھائی۔ یہ دیکھیں کیا معاملے کیا چل رہے ہیں۔ تو اس لیے خدا را میں یہ گزارش کروں گا، یہ معاملہ صرف تعلیم کا نہیں رہ گیا، معاملہ تربیت کا ہے۔ اس وقت اس قوم کو جتنی تربیت کی ضرورت ہے اتنی کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے۔ خدا را ان یونیورسٹی کالجوں، ان مدارس کو بند کر کے یہاں تربیت کا نظام قائم کرو، اور تربیت کے لیے ایسی ہستیاں تلاش کرو جنہوں نے انسانیت سیکھی ہو اور جن کے اندر انسانیت نظر آتی ہو۔ سابقہ دور کے اندر ابوبکر صدیق سے لے کر دیکھیں، ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے شب و روز سارا دن خلافت کے معاملات میں نپٹاتے اور رات کو لوگوں کے گھروں میں جا کر خدمتیں کرتے، معذوروں کے، بیواؤں کے، یتیموں کے کام خود کرتے جا کر۔ عمر فاروق کے دور کے اندر، عثمان غنی کے دور کے اندر جن جن لوگوں نے اخلاق اور انسانیت سیکھے تھے انہوں نے انسانیت کی خدمت کس طرح کی، اور داتا پاک رحمۃ اللہ علیہ آج بھی ان کے در پہ 1 لاکھ بندہ کھانا کھا رہا ہے بلا تفریق، مسالک، نظریہ، گورا کالا، امیر غریب اور نیک بد جس طرح آپ کے ہیں، بلکہ وہاں پر بد زیادہ نظر آئیں گے آپ کو، وہاں پر نشئی ٹائپ کے لوگ زیادہ نظر آئیں گے، لیکن کبھی کسی کو وہاں سے ہٹایا نہیں گیا۔ یہ انسانیت و اخلاقیات کا مسئلہ ہے۔ اور اس طرح خواجہ معین الدین چشتی اجمیری بلا تفریق مذہب، ہندوستان کے اندر آپ کا مزار شریف، اور لوگ وہاں پر ہندو بھی آتے ہیں، مسلم بھی آتے ہیں، سارے لوگ وہاں پر آتے ہیں، مستفید ہوتے ہیں۔ تو ایسے اخلاقیات انسانوں کے اندر ہونے چاہیے۔ ان اخلاقیات کو سیکھنے کے لیے ایسی ہستیوں کی خدمات لی جائیں جو ہمارے مدارس کے اندر، ہماری یونیورسٹیوں کے اندر، ہمارے کالجوں کے اندر، ہمارے تعلیمی اداروں کے اندر آ کر باقاعدہ تربیت کا نظام کریں۔ ان ہستیوں کے اندر آج الحمدللہ کچھ ایسی ہستیاں ہیں جس طرح اس دور کے اندر سرکار میاں صاحب مبارک محمدی حنفی صافی مبارک رحمۃ اللہ تعالیٰ مدد اللہ العالی، اور اسی طرح میر اہل سنت مولانا الیاس ستار جو ہیں، وہ الحمدللہ اس دور کے اندر یہ کامل ہستیاں ہیں جو ہماری تربیت، جنہوں نے لاکھوں کی تربیت کی اور نظر آ رہی ہے۔ ایسے لوگوں کی خدمات لی جائیں، ایسے لوگوں کی تربیتی معاملات رکھے جائیں، وہ ہمارے کالج یونیورسٹیوں کے اندر، ہمارے اداروں کے اندر آ کر تربیت کریں، یا ان کو وہاں بھیجا جائے، یہ ان سے جا کر تربیت حاصل کریں تاکہ انسانیت کی کچھ نہ کچھ قدر ہو سکے، اور انسانیت کی کچھ نہ کچھ ہم کی قدر و قیمت جان سکیں۔ اور یہ جو ہمارے معاشرے کے اندر آج مسلسل تذلیل ہو رہی ہے، مسلسل جو ہے وہ تذلیل کر کے انسانیت شرمندہ ہو رہی ہے، اس سے ہم بچیں۔ خدا را میری ان باتوں پر غور کریں، اور تھوڑا تھوڑا اپنے بچوں کو بھی، اپنے بڑوں کو بھی تربیت کی طرف لے کر آئیں۔ جانور ان کی تربیت کریں تو وہ انسانوں سے اچھے کام کرتے ہیں۔ آپ چلے جائیں سرکس کے اندر آپ کو جانور ایسے کام کرتے نظر آئیں گے۔ لوگوں نے جانوروں کی تربیت کی ہے تو وہ آج انسانوں سے بڑھ کر کام کر رہے ہیں۔ انسانوں کی تربیت نہیں ہو رہی تو وہ جانوروں سے بڑھ کر کام کر رہے ہیں۔ تو اس لیے تعلیم اتنی ضروری نہیں رہے گی جتنی ضروری تربیت ہے۔ خدا را اپنی تعلیمی اداروں کے اندر، اپنے بڑے بڑے اداروں کے اندر ساتھ تربیت کا نظام کریں اگر آپ بچنا چاہتے ہیں، ورنہ کل کو یہ حادثہ آپ کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے، میرے ساتھ بھی ہو سکتا ہے، اور کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس المناک حادثے سے، ایسی بری اموات سے اور ایسی تذلیل سے محفوظ فرمایا، آمین ثم آمین۔